بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ آپ لوگوں تک جو بھی انفارمیشن پہنچاؤں بالکل درست پہنچاؤں۔ اگر آپ لوگ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ لوگ دیکھ سکیں۔ ویورس، آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت، جو کہ دلہن کی طرح سجائی گئی ہے، ایک 3500 مزدہ بس لے کے آیا ہوں، جس کی کنڈیشن انشاءاللہ عزوجل آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی۔ ریٹ بہت ہی مناسب ہے، باہر سے آپ گاڑی کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بالکل نیو باڈی ہے اور اس کی ڈیکوریشن کے اوپر بہت ہی خرچہ کیا گیا ہے۔ ٹائروں کی کنڈیشن بھی آپ لوگوں کے سامنے تقریباً بالکل نیو ہے، ہر لحاظ سے گاڑی اوکے ہے، ایسا آنر کا کہنا ہے۔ ماڈل کی بات کر لیں تو ویورز، 1997 کا ماڈل ہے، 1997 کا ماڈل ہے یہ۔ نمبر کی بات کر لیں تو ویورز، کراچی کا نمبر لگا ہوا ہے۔ روٹ پرمٹ کی بات کریں تو یہ ایکچولی کوئٹہ میں ہے، بس سمو گلی روڈ روٹ ہے اس کا، اور یہ گاڑی بھی اس ٹائم کوئٹہ میں اویلیبل ہے بلوچستان میں۔ اگر یہ گاڑی کسی بھی بھائی کو پسند ہے تو میں نے ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر دیا ہوا ہے، آپ وہاں سے لے کے ان سے رابطہ کر لیں اور گاڑی کا فزیکل وزٹ کر لیں۔ گاڑی لینے سے پہلے ڈاکومنٹس کلیئر کروائیں، لیبارٹری کلیئر کریں، اس کے بعد ہی گاڑی لیں، جب آپ لوگوں کو تسلی ہو جائے۔ گاڑی ماشاءاللہ ہر لحاظ سے اوکے ہے، ایسا اونر کا کہنا ہے۔ ویورز، ابھی اس کی قیمت کی بات کر لیں تو 24 لاکھ روپے ڈیمانڈ کی ہے۔ مزدا بس 3500 cc ہے، کنڈیشن آپ لوگوں کے سامنے ماشاءاللہ بالکل نیو کنڈیشن ہے۔ امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ عزوجل ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔